कराची के लांठी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में लगी आग बेकाबू, 5 मंजिला इमारत धड़ाम से गिर गई। शोलों ने आसपास की फैक्ट्रीज को भी लपेट में ले लिया। एक फैक्ट्री में गैस सिलेंडर की बड़ी तादाद मौजूद। फायर ब्रिगेड हुकाम ने तीसरे दर्जे की आग करार दे दिया। फायर ब्रिगेड की 16 गाड़ियों और 2 स्नार्कल्स की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिशें जारी। फैक्ट्री में मौजूद तमाम अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया गया। आग फैलने के खदशे पर एतराफ की फैक्ट्री से भी वर्कर्स को निकाल लिया गया। काले धुएं की वजह से फायर फाइटर्स को शदीद मुश्किलात का सामना। कराची प्रोसेसिंग जोन में लगी आग ने फैक्ट्री इंतजामिया की संगीन गफलत जाहिर कर दी। आग से मुतासरा इमारत में कोई हंगामी रास्ता नहीं था। आसपास की फैक्ट्रियों में यही सूरत हाल है। आग से बचने के लिए वर्कर्स खंभों से लटक कर नीचे उतरते रहे। मजदूरों के इनखला के दौरान भगदड़ से 8 अफराद जख्मी हुए। आग बुझाने के लिए वाटर हाइड्रेंट्स भी नाकाफी निकले। कराची में आग लगने के कई वाकयात के बाद भी फैक्ट्रीज में हिफाजती इंतजामात का ना होना इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। कराची में बल्दिया रईस गोट में ट्रक ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। 8 साला ईमान मौके पर जाँ बहक, बाप और 2 बेटियां शदीद जख्मी। 45 साला कादिर, 12 साला मरियम और 10 साला आमिना को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुल्क में किसी दहशतगर्द को नहीं छोड़ेंगे। नेशनल एक्शन प्लान के तहत जो कार्रवाई हो रही है उसे कोई नहीं रोक सकता। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी का कौमी असम्बली में धुआंधार खिताब। कहा, जानते हैं दहशतगर्दों को लाकर किसने मुल्क में बसाया। भत्ता देकर जिंदा रहने वाले दहशतगर्दों से क्या लड़ेंगे। 2015 के बाद PTI के किसी रहनुमा पर हमला नहीं हुआ। दहशतगर्द ANP और JUI को निशाना बनाते हैं लेकिन PTI को नहीं। मुल्क में मुनाफिकाना सियासत नहीं चलने देंगे। फैसला करें आप किसके साथ खड़े हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी से कराची डिस्ट्रिक्ट बार के वफ्द की मुलाकात। कराची ज़िले अदलिया और कानूनी ढांचे को मजबूत बनाने के अज़्म का इरादा। चीफ जस्टिस ने कहा, कराची पाकिस्तान का मुआशी हब है। यहाँ जदीद अदालती निज़ाम का क़याम नागुज़ीर है। और सरबराह पाक बहरिया एडमिरल नवीद अशरफ का आज़रबाईजान का दौरा। आज़रबाईजान आर्मी के चीफ ऑफ द जनरल स्टाफ कर्नल जनरल करीम विलियफ से मुलाकात। आज़रबाईजान नेवल फोर्सेस हेडक्वार्टर्स आमद पर सरबराह पाक बहरिया को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। एडमिरल नवीद अशरफ आज़रबाईजान नेवल फोर्सेस के कमांडर शाहीन ममदोव से भी मिले। 2 तरफा बहरी ताउन और इलाकाई मैरीटाइम सिक्योरिटी पर तबादला ख्याल किया गया। रिस्पॉन्स नहीं किया। इस तरीके से एक एक इंसान की जान जो है वो ज़ाया होती गई, शहीद होते गए। हमारी हुकूमत ने देखा, हमारी इंतजामिया ने देखा। फिर पूरे सूबे में उसका बदला लेने के लिए इंक्रोचमेंट ड्राइव शुरू कर दी। सवाल मेरा ये है कि ये इंक्रोचमेंट करने की इजाज़त किसने दी है। ये अली बाबा 40 चोरों की हुकूमत है और उनकी रियासत हो सकती है। ये रियासत, मदीने की रियासत में ये चीज़ दी होती कि जो चोरी करे, जो गलत काम करे, उसको प्रमोट किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा एक बार फिर मैदान छोड़कर भाग गए। अब तो अली अमीन गंडापुर पर तरस आने लगा है। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि KP में सिक्योरिटी की सूरत हाल संगीन है। सवात में चंद रोज पहले अफसोसनाक वाक़या पेश आया। यहाँ अली बाबा 40 चोरों की हुकूमत है। लोग दरिया में बह गए लेकिन सूबाई हुकूमत ने तवज्जो नहीं दी। सवात में फ्री एम्बुलेंस सर्विस का आगाज कर रहे हैं। सवात जैसे वाक़यात से बचने के लिए मौसर इक़दामात नागुज़ीर हैं। भारत को रूसी तेल खरीदना महंगा पड़ गया। सदर ट्रंप ने मजीद 25% टैरिफ आयद कर दिया। भारत पर मजमूई टैरिफ बढ़कर 50% हो गया। सदर ट्रंप ने कहा कि भारत को रूसी तेल खरीदने की भारी कीमत चुकाना होगी। भारत ने रूसी तेल खरीदना बंद ना किया तो मजीद टैरिफ लगाएंगे। रूस पर टैरिफ का तयन बाद में करेंगे। चीन पर भी टैरिफ का ऐलान कर सकते हैं। माइक्रोचिप्स और सेमीकंडक्टर पर 100% टैरिफ लगाएंगे। अगर आप अमेरिका में बनाएंगे तो कोई चार्ज नहीं होगा। ईरान, इजराइल समेत 5 जंगें खत्म करा चुका हूँ। हमने ईरान के जौहरी प्रोग्राम को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। ईरान ने जौहरी प्रोग्राम शुरू किया तो हम दोबारा उनके पीछे आएंगे। मोदी के दोस्त ट्रंप ने 50% टैरिफ लगा दिया। राहुल गांधी का तंज, कहा मोदी को हिम्मत करके अमेरिकी सदर को ट्रंप को जवाब देना चाहिए।
ٹرمپ مسلسل بھارت کے خلاف اقدامات کر رہے ہیں۔ نریندر مودی امریکی صدر کا نام تک نہیں لیتے۔ مودی ایک کمزور وزیر اعظم ہے جو ملک کے لیے خطرناک ہے۔ امریکہ میں اڈانی گروپ کے خلاف تحقیقات جاری ہیں۔ نریندر مودی کے ہاتھ بندھے ہیں کیونکہ وہ اڈانی کے دوست ہیں۔ صدر ٹرمپ مودی اڈانی روسی تیل کے مالی معاملات بے نقاب کر سکتے ہیں۔ ٹرمپ نے بہادرانہ کام کیا۔ ٹیرف ایشو پر سابق برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی نام لیے بغیر بھارت پر تنقید۔ کہا آخرکار امریکہ نے ان ممالک کو سزا دی جو روسی تیل اور گیس خرید کر پیوٹن کی شیطانی جنگی مشین کو فنڈز فراہم کرتے ہیں۔ بورس جانسن نے سوال کیا کہ برطانیہ اور باقی یورپ کی ایسا کرنے کی ہمت کب ہوگی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ نے نئی بلندیوں کو چھو لیا۔ 100 انڈیکس 1,46,000 کی نفسیاتی حد بھی پار کر گیا۔ کریکشن کے بعد 100 انڈیکس 1,45,800 کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ دوسری جانب انٹر بینک میں ڈالر 30 پیسے کمی سے 282 روپے 37 پیسے کا ہو گیا۔ حکومت کا 1,00,000 ٹن چینی امپورٹ کرنے کا ٹینڈر منسوخ کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق حکومت امپورٹڈ چینی کی حصول میں خلاف پہ ضابطہ اقدام نہیں کرے گی۔ چینی کی قیمت اور سائز پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ 1,00,000 ٹن چینی کی امپورٹ کی بولی دینے والی تینوں کمپنی سے ڈیل فائنل نہ ہو سکی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے لاہور میں تعینات امریکی کونسل جنرل کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ کی اسٹیٹسن سینڈرز کو منصب سنبھالنے کی مبارکباد۔ ملاقات میں تجارتی تعلقات، توانائی تعاون، ٹیکنالوجی، زراعت اور تعلیمی تبادلوں پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے صدر ٹرمپ کی جانب سے پاکستان اور بھارت کے درمیان ثالثی کی کوششوں کی تعریف کی۔ کہا پاک امریکہ تعلقات کئی دہائیوں پر مستحکم اور دور رس ہیں۔ ہماری شراکت داری کی بنیاد پر قائم ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی حجم میں اضافہ خوش آئند امر ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کابینہ اجلاس۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی گاڑیوں کے ڈیجیٹل فٹنس سسٹم پر بریفنگ۔ کہا سندھ میں 92 لاکھ گاڑیاں رجسٹرڈ ہیں جن کی مؤثر فزیکل انسپیکشن نہیں ہو رہی۔ محکمہ ٹرانسپورٹ نے ڈیجیٹائزڈ وہیکل انسپیکشن سسٹم متعارف کروا دیا۔ 33,000 سے زائد گاڑیوں کو فٹنس سرٹیفکیٹ بھی جاری۔ کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں فٹنس سینٹرز قائم کیے جا رہے ہیں۔ صوبائی کابینہ نے واہ انڈسٹریز کو کمرشل اور ہیوی گاڑیوں کی فٹنس چیکنگ کی اصولی منظوری دے دی۔ یہ نئے لیڈر آف دا اپوزیشن آ گئے، نئے لیڈر آف دا اپوزیشن۔ قومی اسمبلی اجلاس میں دلچسپ صورتحال۔ پیپلز پارٹی کے رہنما عبدالقادر پٹیل اپوزیشن لیڈر کی کرسی پر بیٹھ گئے۔ سنی اتحاد کونسل کے خرم شہزاد بھی ساتھ بیٹھ گئے۔ عبدالقادر پٹیل کو اپوزیشن لیڈر کی نشست پر دیکھ کر ارکان کے کہے۔ اسپیکر سردار ایاز صادق نے کہا کہ عبدالقادر پٹیل کو نیا اپوزیشن لیڈر قرار دے دیا گیا ہے۔ پانی اور سستی بجلی کی بڑھتی ضروریات پورا کرنے کے لیے نئے منصوبوں کا آغاز ناگزیر ہے۔ چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد سعید نے ترجیحات کا اعلان کر دیا۔ کہا وابڈا، بھاشا اور محمد ڈیم سمیت 8 بڑے منصوبے تعمیر کر رہا ہے۔ زیر تعمیر منصوبے 2026 سے 2030 تک مرحلہ وار مکمل ہوں گے۔ منصوبوں کی تکمیل پر 9.7 ملین ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ ہوگا، جبکہ 9,025 میگا واٹ پن بجلی بھی پیدا ہوگی۔ بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا اور کشمیر میں موسلادھار بارشوں کی پیشگوئی۔ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، پشاور اور سیالکوٹ کے نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ۔ مری، گلیات، کشمیر، سوات اور کوہستان کے ندی نالوں میں طغیانی کا الرٹ جاری۔ محکمہ موسمیات کی کراچی سمیت سندھ کے ساحلی علاقوں میں بھی بارش کی پیشگوئی۔ خاوند کے سامنے بیوی سے زیادتی کرنے والا مرکزی ملزم بھی انجام کو پہنچ گیا۔ سی سی ڈی سے مقابلوں میں مزید 5 ملزم مارے گئے۔ لاہور کے علاقے چنگ میں خاتون سے زیادتی کا ملزم عمران مارا گیا۔ گرین ٹاؤن میں زیر حراست ملزم بابر علی اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک۔ کہنا، اقبال ٹاؤن اور کوتوالی میں بھی مقابلے۔ نذیر، عثمان اور قاسم نامی ملزم فائرنگ کے تبادلے کے بعد مارے گئے۔ ادھر گجرانوالہ میں بھی مبینہ مقابلے کے دوران عمر نامی ڈاکو ہلاک، ساتھی فرار۔
راولپنڈی پولیس کی گردوں کی غیر قانونی پیوندکاری کرنے والے گینگ کے خلاف کارروائی، ایک کارندہ گرفتار، سرجن ڈاکٹر سمیت 6 ملزم فرار۔ پولیس نے اسٹریچر سے بندھے زاہد نامی شخص کو بھی بازیاب کرا لیا۔ زاہد کو نوکری کا جھانسا دے کر بلایا گیا تھا۔ گرفتار ملزم ظفر خان نے انکشاف کیا کہ غیر ملکی شہریوں کی پیوندکاری بھی کی جاتی ہے۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں مذہب کی تبدیلی اور پسند کی شادی کیس کی سماعت۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے لڑکی سے پوچھا کہ آپ نے اپنی پسند سے شادی کی، شادی کے وقت آپ کی عمر کیا تھی؟ لڑکی بینش نے عدالت کو بتایا کہ اس نے 28 برس کی عمر میں پسند کی شادی کی، اپنی مرضی سے مذہب تبدیل کیا۔ عدالت نے لڑکی کو شوہر کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ پولیس کو لڑکی اور فیملی کو تحفظ فراہم کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا۔ اور سندھ حکومت کا جشن آزادی اور مارکہ حق تقریبات کے سلسلے میں خصوصی ٹرین چلانے کا فیصلہ۔ آزادی ٹرین کراچی سے 0 پوائنٹ تھر پارکر تک سفر کرے گی۔ خصوصی ٹرین 13 اگست کو کراچی سے روانہ ہوگی اور 14 اگست کی شام واپس کراچی پہنچے گی۔ صوبائی وزیر ثقافت سید ذوالفقار علی شاہ نے کہا کہ آزادی ٹرین کے شرکاء ہر اسٹیشن پر عوامی قومی پرچم تقسیم کریں گے۔